السلام علیکم سامعین، 28 رجب المرجب ہے، 20 فروری ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات دار العلوم ہاسوٹ گجرات کے شعبہ تجوید کے استاد قاری المقری محمد عثمان فلاحی کوساڈی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ اس کے لیے ہم قاری محمد شاہد سعادتی گندراوی کے شکر گزار ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو انزلنا لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته هو
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا صدق الله العظيم.